اللہ وبرکاتہ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر آصف سائبر ورلڈ کو ابھی سبسکرائب کریں۔ حضرات محترم، حدیث پاک میں آیا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرکار نے فرمایا، وہ شخص قیامت کے دن میرے سب سے قریب ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پہ درود بھیجا۔ تو آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے مصطفیٰ جان رحمت، شمع بزم ہدایت، سرکار مدینہ، سرکار دو جہاں، جناب احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر، لبوں کو چوم کر، عاشقانہ انداز میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھے بآواز بلند، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلواتوں و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، جشن عید میلاد النبی بہت بہت مبارک ہو، اور کلام حضور تاج الشریعہ میں پڑھنے جا رہا ہوں، آپ لوگ سماعت فرمائیں۔ کیا فرماتے ہیں حضور تاج الشریعہ؟ واللہ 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 کب یہ کہا کہ مال و زر چاہیے، میں نے کب یہ کہا کہ مال و زر چاہیے، ہم گر مصطفیٰ کی نگر چاہیے۔ زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ آج کل لوگ خرافاتوں میں پڑ گئے ہیں، زندگی مطلب خرافاتوں میں مبتلا ہے ان کی، بلکہ حضور تاج الشریعہ فرما رہے ہیں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ حضرات محترم، ہمیں اور آپ کو چاہیے دنیا کو ایک کونے میں رکھ دیں، اور سب سے زیادہ اپنے ماں سے زیادہ، اپنے باپ سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، اپنے دادا سے زیادہ، اپنی دادی سے زیادہ، اپنے نانا سے زیادہ، اپنی نانی سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کریں۔ وہی جو اللہ اور اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے وہی کامل مسلمان ہے، وہی پراپر مسلم ہے۔ حضور تاج الشریعہ فرما رہا ہے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ اور حضور
تاج الشریعہ زندگی بھر ہم لوگوں کو یہی پیغام دیتے رہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت ہی سیدھا راستہ ہے، اسی پہ قائم رہو۔ فرماتے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہو، زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے، مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، ایک پہچان دی نے نبی کے لیے۔ آج کل لوگ مسلک اعلیٰ حضرت کو انگلیاں اٹھا رہے ہیں اور حضور تاج الشریعہ فرما رہے ہیں ایک پہچان ہے دین نبی کے لیے۔ مسلک اعلیٰ حضرت کوئی نیا مسلک نہیں ہے۔ آج کل لوگ کہتے ہیں یہ پانچواں نیا مسلک کہاں سے آ گیا، یہ پانچواں مسلک نہیں ہے، یہ وہی مسلک ہے، یہ کوئی نیا مسلک نہیں ہے۔ بلکہ اس نعرے کی ضرورت اس لیے پڑی جب سب فرقے اپنے آپ کو سنی سنی کہنے لگے، ہر کوئی سنی کہہ رہا ہے، چاہے وہ سنی ہے یا نہیں ہے، میرے آقا سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، لیکن اپنے آپ کو سنی کہہ رہا ہے۔ تو اس کی پہچان کے لیے مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگایا، اس سے معلوم ہوا کون حق پر ہے اور کون نہیں حق پر ہے۔ اس لیے حضور تاج الشریعہ فرما رہے ہیں مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، مسلک اعلیٰ حضرت سلامت رہے، ایک پہچان دی نے نبی کے لیے۔ ایک فرقہ ہے سلح کلی، یہ نیا فتنہ ہے، یہ کہتا ہے تم بھی آؤ تم بھی آؤ تم بھی آؤ، سب سے ملتا ہے۔ حضور تاج الشریعہ کیا فرماتے ہیں، زندگی بھر اس کا آپریشن کر دیا ٹھیک سے، حضور تاج الشریعہ کے نام سے آج وہ کپ کپاتا ہے۔ فرماتے ہیں سلح کلی نبی کا نہیں سنیو، سلح کلی نبی کا نہیں سنیو، سنی مسلم ہے سچا نبی کے لیے۔ واللہ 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 واللہ، اختر قادری خلد میں چل دیا، اختر قادری خلد میں چل دیا، خلد وا ہے ہر ایک قادری کے لیے، عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے، عاشق مصطفیٰ کی عجب شان ہے، باب کعبہ کھلا ازہری کے لیے۔ واللہ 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 واللہ۔ اسلام علیکم۔